اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کوکنگ وتھ می میں آج آپ کے ساتھ بنا رہی ہوں پیڈے جو کہ ترکش ڈش ہے آپ لوگوں کو ریسیپی اچھی لگے لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس ضرور کریں